الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في محكم كتابه المبين وهو أصدق القائلين وقول الحق بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون صلى الله عليه وسلم تحصیل کے ذمہ داروں کا یونٹ کے افراد کا مومنین کا علاقے کے افراد کا انتہائی ممنون مشکور ہوں کہ آپ نے جس محبت کا اظہار کیا